السلام علیکم دوستانو، سیگنالو د غلط او د بجلیام د غلط هر یوس وسترګ پسترګ درته دا غا کو چې نن نرسه دا سو خبرې مو شیر کو. لکه پهله خبره چې کومه ده د بجلی ده، شی وینه پسترګو د اچا پټې نه دي چې د بجلی سالات شروع ده اوسه کوي اوسه نه کوي پوښ. پهله پلس خبره ون دغه ده چې موږ د بجلی داسې حساب نظام ده چې په دې کې نه بجلی شته او نه هغه شته پوښ. بجلی صرف نارے وو چې موږ ته هغه راله پوښ او دا خواست چې کوم ده موږ د پیک پینسټ هغه ته یو خلیک ته یو پلس چبیس عمران ته یو چې عمران خټک ته په کار دي چې د بجلی موږ ته بندوبست صحیح وو کې دا خو ګوره اټاک بجلی راله او ټاک بجلی لاړه نه دیسا چې انسان وي کله ته نه پریجونه سیزي او کله ته نه پوښ بجلی بلپونه سیزي. ویلې چې دی بجلی والا موږ ته د کور نه راړي، بل چې کوم دی دې ته دې میټرو بلونه چې کوم دي دا بلونه کوم په موږ پسې راچی دا ډېر مناسب راچی. غریب تان پسې 15,000 شپږ زره اووه زره بجلی داسې حالات وي چې وایي چې په میاشت کې په موږ باندې بجلی تقریبا دوې ګنټې او دوې ورځې کولاو وي او 28 ورځې بند وي. لکه داسې کې د 15 کلو څخه دمره سراسر زیاتی کېږي. دلته صرف موږ دوته خوشحالي چې بینګونه مو 19 راړو 18 مو راړو. د بجلی حالات مو دغه دی، بجلی د نه څوک پښتنه کوي او نه یې څوک هغه کوي پوه شو چې کله ګوره ټاک 5 منټ بجلی راغلي او اوس 5 منټ بعد بیا بجلی لاړه نو دې به سال نه وځي. ولې دا 15 کلي ګوننګار دي په دې ټول پاکستان کې صرف د موږ 15 کلي ګوننګار دي چې د سړي خانې نه ونی سه بختې پورې راسي او سپری پورې سه دا شو کې دې نه بعد نور څه کار کوه نشته. د بجلی والا صرف دا کار وي چې بس ټاک بجلی راله او ټاک بجلی لاړه نو دا انصاف دی. میں ابھی وزیر اعظم صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، اردو میں اس لیے بات کرتا ہوں جو آپ ساتھی میرا اوہے پہ عام پہنچا دے. وزیر اعظم صاحب آپ نے تو تبدیلی کا بہت وعدے کیے تھے لیکن ایک تبدیلی آپ نے چھوڑی کہ ادھر بجلی کے ساتھ ہمارا ساتھ سوتیلے ماں والا کھیل ہوتا جا رہا ہے. کیونکہ ہمیں نہ سمجھ لگتے کہ بجلی کب آئی اور کب چلی گئی. جس کا وس چلتے ہیں جس کا امیر حضرات ہوتے ہیں انہوں نے تو اپنے لیے جنریٹر لگے ہوتے ہیں اور غریب بیچارے اپنے لیے پنکھے ماریں گے ہاتھوں سے. یہ انصاف ہے آپ کا؟ انصاف تو یہ ہونا چاہیے کہ سب کے لیے برابر ہونا چاہیے کہ امیر کے لیے علیحدہ کنیکشن لگے اور غریب کے لیے جدا لگے. ادھر جب ہم رہ رہے ہیں پی کے پین سیٹ اور 26 میں ادھر جو ہے نا دو خادم آل ہے، ایک کا نام ہے میاں خلیق و رحمان صاحب وہ سے بھی ہم گزارش کرتے اور ایک کا نام ہے عمران خٹک وہ سے بھی ہم گزارش کرتے. اگر یہ سا ماحول ہمارا چلتا رہے کیونکہ کوئی کہتے یہ کہ ہمارے علاقے کو بہت سخت تکلیف ہے بجلی کی وجہ سے، لہذا میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں آپ سے وزیر اعظم صاحب خاص کر کے آپ سے یہ گلہ شکوہ جو ہے نا خٹک قوم میں ہمارے پانچ قوم جو ایک علاقہ ہے اس کے ساتھ اتنا زبردست کڑاک زیادتی اور ہے کہ خدا قسم ہے کسی اور کے ساتھ ہو نہیں سکتا. میں منسٹر صاحب آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، چھوڑ اسپتال تو ویسے ہی نہیں ہے، روڈوں کا بھی یہی حالت ہے اللہ بخشے. تو اب اس گرمی میں جلن کو کون کڑے ہو جائے؟ جو قیامت کڑی ہوتی ہے کسی کے اوپر گرمی لگتی ہے کسی کے اوپر کیا ہو جاتے ہیں. لہٰذا نہ بجلی کا کوئی بندوبست ہے، پتہ نہیں گریڈ والا ہمارے ساتھ زیادتی کرے کوئی اور ہے، لیکن ہم آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ کبھی آپ بھی ادھر دورہ لگاؤ کہ آپ کو بھی کے پی کے میں اس چھوٹے سے گاؤں اور قصبہ کا بھی پتہ چل جائے کہ اس میں کیا تکلیف ہے اور کیا مشکلات ہے. یہ تو نہیں کہ کوئی کہے کہ ایک ہی ہے اور کوئی کہے وہ کی ہے. پہلا مصیبت تو یہی ہے کہ ادھر اس گاؤں کو پانی کا بہت دشوار ہے، پانی کا بندوبست کوئی نہیں ہے. کیونکہ یہ لوگ جو کہتے ہو جو چمچے ممچے ہوتے وہ اکثر کہتے ہیں کہ ادھر پانی آتے ہیں لیکن کوئی پانی کا بندوبست نہیں ہے. دوسرا بجلی، بجلی آئی اب بارش شروع نہیں ہوتا اور جو بارش سے پہلے پتہ ادھر ہل جائے گرینڈ میں تو کہتے ہیں خٹک قوم سارا پانی نے تباہ کیا، بارش کا ایک بوند ادھر نہیں ہوتی. لیکن بجلی پھر سراسر 6-6 گھنٹے 7-7 اور 8-8 گھنٹے نہیں ہوتی. تیسری بات یہ ہے کہ ادھر اسپتال کا کوئی پروگرام بہترین ہے نہیں کہ ادھر پانچ دیہاتوں کا بندہ مریض نزدیک اسپتال لے جائے، کوئی پبل دوڑ کے لے جاتے ہیں اور مریض کا ادھر راستے میں کام تمام ہوتے ہیں. چوتھا تعلیمی نظام جو ہے وہ ہمارا خراب ہے. تعلیمی نظام میں ایسے حساب کتاب ہے کہ کوئی ادھر لڑکیوں کے اسکول میں تو نہ سائنس کی ٹیچر ہے نہ کوئی انگلش کی ٹیچر ہے، سارا ماحول جو ہے نہ بنایا الٹا سیدھا بنایا ہوا ہے، نہ کوئی اس میں کوئی بندوبست ہے. پانچواں نظام ہمارا روڈ ہے، روڈ تو پک جاتے ہیں لیکن سائڈ والے چار دیوالی کوئی نہیں ہوتا. اگر گاڑی خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ آ جائے یا کوئی اور مصیبت آ جائے تو گاڑی ہم نیچے پہاڑ سے اٹھائیں گے اور میتوں کو ساتھ پتہ نہیں قبرستان لے جائیں گے. چھٹی بات یہی ہے کہ ادھر جو ہمارے سب سے بڑے چمچے یہ
جس جس پارٹی کا ہوتا ہے وہ اپنے مفاد کے لیے لڑتے ہیں، عوام کے مفاد کے لیے کوئی نہیں لڑتا، چاہے جو بھی ہو، چاہے میرا باپ ہی کیوں نہ ہو، لیکن عوام کے مفاد کے لیے ابھی تک میں نے کسی مسلمان کو نہیں دیکھا کہ انہوں نے مفاد پاکستان میں اپنے ولیج کونسل کے لیے نعرہ اٹھایا ہو یا کوئی اور چیز کے لیے نعرہ اٹھایا ہو، بس سر اپنے لیے۔ ایک اس سے پہلے کنواں کا سسٹم آیا ہوا تھا، کنویں کہ کیا بلا ہے، کنویں نہیں ہوتے جس میں پانی نکالتے اور بورنگ والے کنویں، ابھی تک مجھے بتاؤ کہ کس غریب کو کسی نے کنواں لگائے نکالے، پھر میں ثابت کروں گا۔ واقعی ایم پی اے ایم این اے صاحب، میں آپ سے اس لیے بات کر رہا ہوں کہ کھٹا قوم ہے، پیار بھی بہت کرتے بندے سے، جب ناراضگی ہو جائے تو نفرت سب سے زیادہ کرتے۔ دوسری بات یہی کہ جس کا راستے کا کام ہوتے اس بندے کا راستے کا نہیں ہوتے، جس نے ووٹ دیے ہوتے، جس نے کوئی پارٹی جوائن کیے ہوتے اور کسی کو، پہلے تو یہ کوشش کرنا چاہیے سیاستدانوں کو، یہ کوشش کرنا چاہیے جنہوں نے ووٹ نہیں دیے پہلے اس کو راستہ بناؤ کہ کل وہ تمہیں کڑی آنکھوں سے ووٹ دے دے۔ ووٹ مانگنے کا طریقہ نہیں ہوتا کہ کوئی پھر 5 سال 20 سال پہلے اس کا باپ پوت ہو جائے، کہتے ہیں اس کا جنازے کے لیے ہم آئے اور دعا پڑھنے کے لیے آئے، یہ تو انصاف نہیں ہے وزیر اعظم صاحب۔ ہم اس لیے آپ سے بات کر رہے ہیں کہ آپ پاکستان کا ہو، وزیر اعظم ہو، جمہوریت پاکستان کا وزیر اعظم ہو، اللہ جل جلالہ ار وزیر اعظم، عمر نے بھی تو خلافت کیا تھا، عمر نے تو ایسا نہیں کیا تھا، وہ تو رات کو پھرتا تھا غریب کی آواز سننے کے لیے۔ وزیر اعظم صاحب ہم آپ سے کہہ رہے ہیں، آپ سے ہم بات کر رہے ہیں کیونکہ ہم بھی الحمدللہ پاکستان جمہوریت پاکستان میں رہ رہے ہیں، اور یہ ہمارے ساتھ جو زیادتی ہو رہے ہیں، بجلیوں کا زیادتی ہو رہے ہیں، ایک پانیوں کا زیادتی، دوسرا تیسرا جو ہے نا سڑکوں کا، یہ حساب کتاب ہے۔ اگر بارش ہو جائے تو نالوں میں اتنے پانی ہوتے کہ دیہات میں اگر کوئی بیمار ہو جائے اس کو اسپتال نہیں لے جا سکتا، پھر اس کو کندھوں پر پہاڑی کو چڑھائیں گے کہ ادھر حکیم صاحب آ جائے، کیونکہ ہمارا حق نہیں ہے۔ ادھر سے جو کینڈیڈیٹ کو ملے ووٹ ہمارے دیہات سے، تقریباً 1200 ووٹ آپ کے کینڈیڈیٹ کو ملے، اور ادھر سے کامیابی بھی حاصل کی ہمارے سارے دیہاتوں سے حاصل کیا، کم از کم ادھر سے جو ہے نا جو ووٹ ملے کم از کم 9-10 ہزار ووٹ دیے 5 دیہاتوں نے، یہ کم ہے۔ یہ کینڈیڈیٹ کا فیصلہ کرتے، جس کینڈیڈیٹ کھڑا ہوتے اس کے یہ گاؤں فیصلہ کرتے، وہ جو ووٹ دیتے وہ اس لیے دیتے، اس لیے نہیں دیتے کہ آپ کو یہ کہے کہ کل ہم جو کام کے لیے کہے کہ خود گنتی اور بلچی اٹھا اور خود اپنے لیے راستے۔ ادھر بہت لڑکے اچھے، اللہ ہمارے گاؤں والوں کو سلامت رکھے، سارے گاؤں کو سلامت رکھے، جو سریخان ہے اور کوٹلی گلان ہے، کوٹلی خور دے، بختی ہوگی اور یہ دوسرا ہو گیا چھپری ہو گیا، اللہ سلامت رکھے ان لوگوں کو کہ اپنی مدد آپ کرتے۔ اتنے انگلینڈ والے لوگ ہیں، خدا اس کو خوش رکھے کہ وہ اپنا جو ہے نا یہ زکوٰۃ اور رہتی ہے ادھر بیچتے، اور پاکستان میں جو ہے ہمارے دیہاتوں والوں کے لیے کسی کو کنواں بناتے، کسی کو راستہ بناتے، کوئی مریض کا علاج۔ دوسرا سوال یہ ہے وزیر اعظم صاحب، ہم آپ سے کر رہے ہیں کہ جس نے وہ بیماری والا کارڈ دیا تھا، جو کیا ہوتا ہے بیماری والا کارڈ، کیا ہوتا ہے جس میں 20 ہزار لگاؤ اور مثلاً اس میں جو ہے نا آپ کو پھر یہ ڈسکاؤنٹ کرتے، وہ تو ہمیں ملے ہی نہیں، جس کے تمہارے بڑے بڑے ابھی چمچے بولنے بھی شرم آتے، جن اس کا نظر ہوتے کہ یہ میرا رشتہ دار ہے اس کو ملے، ادھر کسی کو نہیں ملے۔ یہ بھی غلط بات ہے کہ کوئی کہتے کہ شیرہ کو ملے، کک نہیں ملے تو لگ کیا ملیں گے، ہمیں بھی نہیں ملے تو ایسے میں سوچتا ہوں اور غریبوں کے ساتھ بھی یہی ہوگا، کیونکہ ادھر جو ہے نا آپ نے اوڑ دیا تو آپ لے لو، دوسرے نے نہیں دیا تو جہنم میں جاؤ، یہ تو انصاف نہیں ہوا۔ آپ کا رویہ ایک ساتھ ہونا چاہیے، 50-50 نہیں، 100-100 ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم صاحب ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں، برائے مہربانی یہ جو دوست بھی سن رہے اور یہ کر رہے، ہم اس سے گزارش کر رہے کہ یہ وزیر اعظم صاحب تک پہنچ جائے ہماری طرف سے کہ یہ ہمارے ساتھ جو ہے نا انصافی ہو رہے، نہ بجلی کا بندوبست ہے، 5 منٹ خدا قسم بجلی آئی ابھی پھر چلی گئی، یہ کوئی انصاف والی بات ہے؟ یہ کوئی ایوان ادھر رہ رہے انسان نہیں رہ رہے، ادھر تو انسان رہ رہے۔ شکر الحمدللہ تمہارے جو بجٹ جو جاتے ادھر سے پیسے جتنا نکلتے یہ سارے بینکوں سے جو جاتے، سب سے زیادہ سلیخانے اور کوٹلی کلان کا پیسے جو ہے نا ادھر اباؤل ہوتے، آپ کے خزانے میں جتنا بھی جاتے یہ ادھر سے جاتے اور کسی نے دیا بھی نہیں، اور پھر ہمارے ساتھ یہ انصاف ہے۔ وزیر اعظم صاحب بڑی افسوس کی بات ہے، ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں وزیر اعظم صاحب، کیونکہ آپ پاکستان جمہوریت پاکستان کے وزیر اعظم ہو، ہمارے سر آنکھوں کا تاج ہو، لیکن جو یہ زیادتی ہمارے ساتھ ہو رہی ہے، کیونکہ سوتیلی ماں والی زیادتی صرف ہمارے دیہاتوں میں ہو رہی ہے اور کسی کے ساتھ نہیں ہو رہا، خدا قسم میں نیچے کہتے ہوں سارے کچھے گھروں میں رہتے، اس کا تو کوئی 5 منٹ جو ہے نا بجلی بند کرے کیا حالت بناتے۔ ادھر ہمارا اتنا شرافت ہے کہ ہم آپ لوگوں کے لیے ہڑتال بھی نہیں نکلتے، اگر ہم نکل بھی جائیں تو وہ
پیار اور محبت والے بات کرتے ہیں، ایسا نہیں کرتے کہ توڑ پھوڑ کرتے. توڑ پھوڑ کرنے والے جہل قوم ہوتے ہیں. ہم شکر الحمدللہ ادھر ایجوکیٹ رہتے، تعلیم یافتہ رہتے، ڈاکٹر حضرات رہتے، لیکن یہ ہمارے ساتھ صلہ یہ ہمیں ملا. اور یہ جو ہے نا آپ کے بڑی مہربانی کہ آپ کے کینڈیڈیٹ صاحبان جو ہے وہ بھی ادھر پوچھتے نہیں ہے کہ ادھر کیا علامہ ہو رہے، کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا ہے. صرف یہ تو نہیں کہ ہم سے اوٹ لے لیا پھر جو ہے نا وقت گزر جاتے ہیں، پھر اگلا وقت بھی آ جاتے ہیں، پھر اگلے وقت پر جو ہے نا بڑا افسوس ہوتا ہے بندے کو. یہ تو نہیں کہ ادھر کڑے ہوتے ہیں. ابھی آپ کے جو ممبر حضرات تھے وہ ابھی 28 تاریخ کو جو ہے نا چھٹی ہوگی اس کی، کیونکہ اس کا مدت پوری ہوگی. یہ ہر کینڈیڈیٹ کا چھٹی ہو جاتا ہے. پھر وقت جو ہے نا وقت کسی کا انتظام نہیں کرتے. وزیر اعظم صاحب ہم اس لیے آپ سے گزارش کرتے کہ آپ ان چیزوں پر ضرور دھیان دیں. یہ تو نہیں، خٹک قوم جو ہے یہ بڑے دلیر اور زندہ دل قوم ہے، اس میں کسی چیز کی کمی نہیں. لیکن ایک چیز کی کمی ہے کہ ہمارے ساتھ جو زیادتی ہو رہے اور تحریک انصاف والوں کو یہ اس لیے ہم کہہ رہے کہ تحریک انصاف والوں سن لو، یہ دو دفعہ ہم نے موقع دیا بندے کو. ہم ایک دفعہ موقع دیتا، ہم لوگوں نے آپ کو دو دفعہ موقع دیا ہے. دو دفعہ جو ہے نا آپ کا پی کے یہ 26 والا اور یہ جو پی کے 65 والے ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں، دو دفعہ کامیاب ہو گئے، ایک دفعہ کامیاب نہیں ہوئے. لیکن یہ زیادتی جو ہے نا خدا کے لیے زیادتی ہمارے ساتھ مت کیجیے. یہ زیادتی جو ہے نا کل آپ کو نقصان پہنچائے گا، آپ کا کینڈیڈیٹ روکے گا، کوئی اور کڑا ہو کے لے جائے گا. تو اس سے بہتر تو یہی بات ہے کہ اپنے کاموں پر دھیان دو. یہ مت کہو کہ میرا فلانا ووٹر ہے اور انہوں نے کام کیے. ووٹر کوئی کسی کو کک نہیں دیتا. ووٹر تمہارے ایک گھر سے ووٹ دے گا، وہ کتنا ووٹ دے گا؟ یہ سارا عوام دیتے ہیں، اور جس گھر کا عوام ہوتے، جس گاؤں کا عوام ہوتے اس پر تو جو ہوتے ہیں. ایک گھر میں کتنا ووٹ ہوں گے؟ 8 ووٹ ہوں گے. 8 ووٹ پر 1800 کو شکست دے سکتے ہو. 8 ووٹ 1800 دے نکالا، پھر جو ہے نا 1792 ووٹ بن جاتے ہیں عوام کا. تو 1792 ووٹ کو مت ٹھکراؤ. اس لیے کیونکہ وزیر اعظم صاحب ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں عاجزی سے، یہ ریکویسٹ پہلے بھی میں نے کیا تھا لیکن کوئی عمل نہیں ہوئے. صرف تاروں کو چیک کیا اور کہتے فلانے تبدیلی کریں. اس کو خود پتہ نہیں تھا کہ میں کب بٹوں گا. کسی کینڈیڈیٹ کو یہ پتہ نہیں تھا کہ میرا جو ہے نا یہ وقت کب پورا ہوگا اور میں اس کے کب نکلوں گا. بس صرف ادھر جو ہے نا دول مدول شدل پتول کیا اور کہتے ایک کام ادھر کیا اور ایک کام ادھر کیا. وزیر اعظم صاحب ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، آپ کو یہ جتنا بھی ہو سکے میرے جتنے ساتھی ہوئے وزیر اعظم عمران خان صاحب تک یہ بات پہنچے، کیونکہ اس کو تو یہ پتہ نہیں ہوتا. اکثر ہمارا پشتوں میں ہوتے یہ لائیو شو ہوتے، لیکن یہ جو ہے نا ابھی اردو میں اس لیے کر رہے ہیں، مجبور ہو کر کے کر رہے ہیں کہ نہ کوئی ہمارا قوم ہی سنتے اور نہ کوئی صوبہ ہی سنتا ہے. اس لیے ہم جو ہے نا یہ دل کا فریاد آپ کو وزیر اعظم صاحب پہنچا رہے. اگلے جو ہے نا پھر ایسا نہ ہو کہ کل کب وقت گزر جائے اور پھر کہے میں نے ایک کام کیا اور پھر دوسروں کا دکھلاوے دے دے کہ میں نے ایک کام کیے. کام وہ ہوتے جو کینڈیڈیٹ خود کرے اور خود اپنی نگرانی میں کرے. کہے کل تک اس کو کوئی گلے سے نہ پکڑ سکے کہ تو نے ٹھیکے داروں کو دیا. ٹھیکے دار کیا جانے؟ وزیر اعظم صاحب ہم یہی کہتے جو کینڈیڈیٹ ہوتے اس کا اپنا ذاتی کام ہونا چاہیے. کہتے جو میں اپنے گھر میں مربل ٹیل لگا رہا ہوں، میں اپنے اس کو لگاؤں، جو ووٹ جنہوں نے دیے اس کو میں ووٹ دے دوں اور یہ چیز لگاؤں اپنے ہاتھوں سے. کہتے دوسرے کام تو پہ سام مارنے بھی جو ہے نا گوارا نہیں کرتا. تو یہ سام والے لینڈ جو ہے نا ہمارے ساتھ، اس لیے وزیر اعظم صاحب یہ دل کی دھوکہ ہم آپ کو سنا رہے کہ ہمارے قوم کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ یہ ہو رہے، ابھی جو ہے بجلی کا کوئی چکر جو ہے نا، بجلی جو ہے چلی گئی ہے، پتہ نہیں ہم ووٹ نہیں دیتے یا بل نہیں دیتے، یہ اب کوئی اور چکر ہے. ہم تو بل شکر الحمدللہ جس تاریخ پہ آ جائے ہم وہ بل جمع بھی کرتے. یہ نہیں کہتے کہ ہم نے نہیں جمع کیے. ابھی ہم جو 5000 آتے تو وہ بھی جمع کرتے، جب 6000 آتے وہ بھی جمع کرتے. لیکن ہمارے ساتھ جو اور ہے سوتیلی ماں والے صاحب وہ چریک نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب ہم آپ سے پھر بھی ریکویسٹ کرتے کہ آپ برائے مہربانی جتنے ساتھی بھی ہو اس کو شیئر کرو اور شیئر کرتے رہو کہ وزیر اعظم صاحب تک یہ بات پہنچ جائے. اس لیے کیونکہ وزیر اعظم پاکستان کو یہ بات پہنچ جائے. کل یہ نہ کہے کہ کسی نے سلے خانے کو کوڑلی کلان اور کوڑلی خور اور بختی سے آواز نہیں اٹھائی تھی. اس لیے میں جو آئیڈیا ہے آنکھ پہ آنکھ، اس لیے آنکھ پہ آنکھ نے اس لیے آپ کو آگاہ کرے وزیر اعظم صاحب کہ کل ایسا نہ ہو کہ ہمارا پھر آپ کا کینڈیڈیٹ کو کوئی تک بھی نہ دے. کیونکہ یہ تو ووٹ مانگنے کے لیے آتے، پھر جو میت 20 سال والا پرانی ہو تو اس کے لیے دعائیں پڑھتے. ہمیں پتہ ہے پولیٹیشن کا، ہمیں پتہ ہے کہ پولیٹیشن کو ہم کڑے بھی نہیں ہوتے. کیونکہ یہ جو حقیقت جو ہم آپ سنا رہے ہیں اندھیرے اور دریچے میں ہم بیٹھے ہوئے، دیکھو وزیر اعظم صاحب یہ مہربانی ہے. ہماری جو ہے نا ہم پی ٹی آئی سے توقعات رکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں تبدیلی آئے گی. تبدیلی ایسے آئے گی کہ چوروں کو پکڑے. ہمیں کیا پتہ ہے کہ ادھر ہمیں جو ہے نا ادھر ذلیل کر رہے ہیں. ذلیل کیوں کر رہے ہیں؟ مچھر ہمیں نہیں چھوڑتے.
दिन को बिजली नहीं आती, चलो दिन को तो गुजारा होता किसी छांव में बैठ जाए, अंधेरा को तो मजदूर और मजदूर हजरात होते वो तो सोते होंगे ना, उसको तो नींद आएगी, कल अकल हल नहीं कमाएंगे बच्चों के लिए, वो सारा दिन मच्छर उसके साथ लड़ेंगे और रात पे रहेंगे अपने आप पर, नींद नहीं करेंगे तो इसका क्या फ़ायदा। वज़ीर आज़म साहब हम आपसे अपील करते हैं, आपसे अपील करते हैं कि हमारा बिजली का निज़ाम जो है इधर ग्रेड बना हुआ है, ये मजार बाजार में हमारा ग्रेड बना हुआ है, कोई पूछने वाले नहीं है, सिर्फ एक वो लगा दिया और क्या है तख्ता लगा दिया और कहते हैं बन गया, तो तख्ते पर तो काम नहीं चलता, तख्ते को तो चलाओ, तख्ते में जितने ग्रेड लगे हैं उसको चलाना चाहिए। अभी मैं आता हूँ मियाँ खलीक रहमान साहब के और मियाँ इमरान खटक साहब को आता हूँ, इमरान खटक से तो खुमुजबूट देर को ये पी के 5 नंबर तक पहुँच करे भी प्लस मतलब पी के 26 न पहुँच के दो हालात थे मुझे शरीक होने दे कोटली कलान दे कोटली खोर दे बख्ते सीधी बिजली पे किस निज़ाम नश्ता ने सो के पछताने वाला नश्ता मेम्बरान चू 28 तारीख तक वो अलविदाई अगाओ को बसा लौड़ू या अल्लाह पाओ अला शू लगे जैसे आगाह करो कर दे कि आएगा अवाम तक पहुँचता हो जितने दा कड़ी आया अवाम तक पहुँचते थे अरे वो कड़ी मेम्बर अकबला कर देगी कहते रही दे सही कड़ी दी मख के हिस्से कड़ी रस्ते हिस्से कड़ी दायम कड़ी दे उस रसम खरीक रहमान साहब था खरीक रहमान साहब तो मुझे रिक्वेस्ट करूँ थे मुझ कशर है कपा अगर ना मशर है पोश फूम मरा ना कशर है तो मुझे रिक्वेस्ट करूँ लिखा दे बची पशकल दर तक ऊँची बिजली ये सब तदा से चालू का चाख पला और तो वह दरा लिहाजा मेहरबानी बोली सब्यात दे खटो कोई क्यों तो शाप पाते थे बल जाने तुम दे खटो कोई तो शाप पाते लाएगी जी बूट से ही सौंप की तो अभी गुरा कर देगी ने गूरी दे चे कर देगी दे शाहों का दुआ कर देगी गूरी जब मौजूद गया कि दे बिजली ऐसा तो रूना सही कूँ प्लस ते आगा सही कूँ नदाय तो दे पौरशे दी वो कदा दे सही न को पोश हुए बैम दो खालिक दी पोश हुए बैसे बेहतर तय चे मो दो करी असल वाजह खुदा दे जब तक कोशिश का वाचे कुम कौर कहे दर तब मुझे दे मुझ न पूमर कशर है मशर ने लिहाजा ले कदे अगर खबर आता था कुछ कोशिश अखपल कवा चे कुम कौर तब अखपल कवल से ना पा अखपल कवा बल तय माप रेदा बल तय जे प्रेदे पागे के तो ना ऊट खराब पी जी ऊट दाना डेर खराब पी जी दाना चे मामूली दाना खराब पी जी ऊट दे तो खराब पी जी दो आवाम चे दे दो आवाम डेर सोल जाऊ वाले जे 70 साल के मख के कुम कोरोना शेव्यू शुरू शेव्यू पोष है वो उस दत्ता से दो खबर कम दे वो मर गरीब के लिए आपकी बात नहीं है तो 70 साल से पहले भी काम शुरू है कली वाला तो वजह बाद आगा देर काम में देंगे आगा बो तो बाद देर काम में दे खबर जवाब बजे तो बाद देर काम से पदे हुकुमरान सुमा मुश करे दे और सुमा नोरों करे दे खलीक से अबदा में रहता जिक्र की खबर आओ का चित लगा दिया अकबर और सड़ों को बार इस दौराओ का चे देखे कड़ी सी दी तौरून आलात हो गुरा ए चाप कुरून तौरून तीर दी ए चाप से तीर दी दया लगे आगाओ का चे कुरून ना तौरून लहर तशीद मौसुमान मिस्तर शी या गोता नुकसान न सी पोष नो खबर दा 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 मुझ दा खबर है कुछ उस्तम कली के बोए या बने या कली के दी बिजली डॉग इसमें खेलों को खैर गैश था कि बिजली लौड़े जनरेट